حسبي الله ونعم الوكيل، فنعم المولى ونعم النصير. حي على الفلاح، بھلائی کی طرف آؤ. نعم الوكيل فنعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل، فنعم المولى ونعم النصير. لہٰذا اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے، یہاں ہم نے تجھے بیان کی ہے تیرے ایک بھائی کی داستان جسے ہم نے ایک پیغمبر بنایا تھا. جیسے وقت گزرتا گیا اور اولاد نوح کی نسلیں گزرتی گئیں، وہ اپنے بچوں سے بات کر رہے تھے کہ وہ کس قدر خوش قسمت تھے کہ وہ ان میں سے تھے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں بچا لیے گئے تھے. وہاں بے تحاشا جسمانی طاقت اور قوت تھی، لیکن وہ دوبارہ بت پوچھنے لگے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو فراموش کر بیٹھے. اللہ فرماتا ہے ہم نے اس سے قبل کسی کو ایسا نہیں بنایا، نمبر ایک. اور دو، گھر جو وہ بنایا کرتے تھے وہ بھی بڑے ستونوں کی مانند بڑے تھے، اس مانند پہلے کبھی زمین پر نہ تھے. اور آج کے لوگوں کی طرف ہم نے ان کا بھائی بھیجا، ہود علیہ السلام. اس نے اپنے لوگوں کو بتایا، اے میرے لوگوں، محض اللہ کی عبادت کرو شریک ٹھہرائے بغیر، کیونکہ در حقیقت کوئی خدا نہیں ہے عبادت کے لائق، کوئی نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں ماں سوائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ. وہ سب طاقتور لوگ تھے، دولت مند. انہوں نے کہنا شروع کیا، یہ ہماری زندگی، ہمیں کرنے دے جو ہم کرنا چاہتے ہیں. میرے عزیز بھائی اور بہنوں، اس سے ہم نے سبق سیکھا. کبھی کبھار ہم دعویٰ کرتے ہیں اور ہم جانتے ہیں، ہم ایمان رکھتے ہیں کہ ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا، لیکن ہم اپنی زندگیاں اس طور گزارتے ہیں جیسے کوئی یوم قیامت ہے ہی نہیں. تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام. اللہ ان کے تمام صحابہ کرام پر بھی اپنی رحمتیں نازل فرمائے اور ہم سب پر اپنا رحم فرمائے اور ہمیں حقیقی اطاعت گزاروں میں سے بنائے. کل ہم نے تذکرہ کیا کہ کیسے نوح علیہ السلام کی قوم کو تباہ کیا گیا تھا، اور ہم نے قرآن سے بے حد واضح بیانات سنے تھے. اگر آپ دعا دیکھیں جو کی تھی نوح علیہ السلام نے، یہ بے حد مفصل تھی، جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ تذکرہ فرماتا ہے اس تمام تر وضاحت کا جو نوح علیہ السلام نے پیش کی تھی داستان کے عین اختتام پر. اللہ سبحانہ وتعالیٰ یاد دہانی کرواتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ہم سب کو بطور یاداشت. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے سورہ ہود میں نوح علیہ السلام کی داستان کے اختتام پر، وہ فرماتا ہے ذَلِكَ مِنْ أَنبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ أَجْمَعُوا أَمْرَهُمْ وَهُمْ يَمْكُرُونَ. در حقیقت ایک آیت موجود ہے سورہ یوسف کے عین اختتام پر، لیکن آیت جو سورہ ہود میں ہے تِلْكَ مِنْ أَنبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا إِلَيْكَ مَا كُنْتَ تَعْلَمُهَا أَنتَ وَلَا قَوْمُكَ مِنْ قَبْلِ هَذَا فَاصْبِرْ ان العاقبۃ للمتقین. اللہ اکبر. اللہ فرماتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہم نے تمہیں بیان کی ہیں غیب کی داستانیں جو تو نے نہیں دیکھیں، ہم نے یہ تجھے بیان کی، اس سے قبل تم نوح کے بارے میں کچھ نہ جانتے تھے، نہ ہی تیرے ارد گرد کے لوگ ان داستانوں کو جانتے تھے، یہ ہم ہیں جس نے تجھے بتایا. سبحان اللہ. لہذا اللہ ہمارے اوپر فرمائے گئے احسان کا تذکرہ فرما رہا ہے کہ ہمارے پاس کتاب ہے، وہ ایک احسان ہے. ہم بیٹھے ایک داستان پڑھ رہے ہیں، قرآن اس قدر مستند ہے کہ ہم میں سے کسی کو ذرہ برابر بھی شبہ نہیں قرآن کی حقانیت کے حوالے سے دیگر کتب کے مقابلے میں. کیا خوب اللہ کا عطیہ ہے سبحانہ و تعالی. آج ہم قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، مجھے یقین ہے کہ کچھ حفاظ لوگ موجود ہیں جنہوں نے اسے اول تا آخر حفظ کر رکھا ہے. کسی کو درست کرنا آپ کا حق ہے جو کہ غلطی کرتا ہے،
کیونکہ ہم کتاب کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، ہم اس قرآن کو محفوظ بنائیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں گہری سمجھ بوجھ عطا فرمائے۔ اس کے بعد اللہ فرماتا ہے، تذکرہ کرنے کا نتیجہ نوح علیہ السلام کا اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو یہ ہے، فصبر، صبر کرو۔ سبحان اللہ، جس کا مطلب ہے مکہ میں یہ لوگ آپ کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، وقت کے کفار آپ کو زج کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں آپ کو ہراساں، آپ سے جنگ کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ایسا یا ویسا کریں گے اور یہ آسان کام نہیں ہے، بے حد دشوار ہے۔ لہذا اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے، یہاں ہم نے تجھے بیان کی ہے تیرے ایک بھائی کی داستان، جسے ہم نے ایک پیغمبر بنایا تھا، جو وہاں 950 برس تک موجود رہا بطور ایک دائی، جس کا مطلب ہے بطور ایک نبی۔ اس نے 950 برس تک اپنے لوگوں میں تبلیغ کی، وہ اس سے زیادہ دیر زندہ رہا، اس نے 1000 برس سے زائد زندگی پائی، کیونکہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ کشتی سے اترنے کے بعد وہ مزید 150 برس حیات رہے۔ کچھ روایات کے مطابق وہ عرصہ دراز تک حیات رہے، ایک روایت بیان کرتی ہے 250 برس۔ وہ لوگ تھے جن کی زندگی ہماری مانند نہیں تھی، حتیٰ کہ اس کا ایک جو تھائی بھی نہیں۔ اللہ اکبر، اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اچھائی عطا فرمائے۔ تناسب اور چوتھائی حصوں کی بات کرتے ہوئے، کیا آپ محسوس کرتے ہیں کہ ایک تہائی قرآن پہلے ہی مکمل ہو چکا ہے؟ رمضان کا آغاز ہوا ایک دن پہلے تک، ایک تہائی تلاوت کیا چکی اور ہم اسے سماعت کر چکے ہیں۔ سبحان اللہ، قبل اس کے کہ رمضان رخصت ہو جائے ہم اس سے خوب مستفید ہوں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے۔ جیسے وقت گزرتا گیا اور اولاد نوح کی نسلیں گزرتی گئیں، وہ اپنے بچوں سے بات کر رہے تھے کہ وہ کس قدر خوش قسمت تھے کہ وہ ان میں سے تھے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں بچا لیے گئے تھے، اور تب شیطان دوبارہ وہاں آیا اور ایک مرتبہ پھر وہی چال چلی۔ اس نے لوگوں کو سکھانا شروع کی اللہ کے علاوہ اس کی پوجا کرنا، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عطا فرمائی تھی لوگوں کو وہاں بے شمار دولت، وہاں بے تحاشا جسمانی طاقت اور قوت تھی، لیکن وہ دوبارہ بت پوجنے لگے، انہوں نے پتھروں اور مجسموں کی پوجا شروع کر دی۔ اور یہی وجہ ہے اسلام میں ہمیں مجسمے رکھنے کی اجازت نہیں ہے، کوئی چیز جو جاندار ہے بنائی گئی ہے اپنے گھروں میں رکھنے کی، کیونکہ رحمت کے فرشتے گھر میں داخل نہیں ہوتے جہاں جاندار چیزوں کی تصاویر اور مجسمے ہوتے ہیں۔ یا یہی وجہ ہے انتہائی آغاز سے شیطان انسان کو گمراہ کرنے کے لیے وہی چال چلتا ہے۔ ہمارے پاس کسی کی فریم شدہ تصویر ہے، ہمارے بچے محسوس نہیں کر سکتے یہ شخص کون تھا اور کیا ہوگا، ان کے دماغ میں کچھ خبط آ سکتا ہے اور بچے ان کو سجدہ کرنا شروع کر سکتے ہیں، اور ہم انہیں بتانے کے لیے موجود نہ ہوں گے، ہم نے محض اسے رکھا محض بوجہ ایکس وائی زیڈ۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں محفوظ رکھے۔ لہذا ہمیں یہ جاننا چاہیے، جب اسلامی فیصلہ آ چکا، عمل کرنے کے بجائے یہ کہنا میں انہیں نہیں سمجھتا یا میں نہیں اپنا رہا جب تک میں سمجھ نہیں جاتا یا جب تک میں اسے سمجھ جاؤں، بلکہ ہمیں کہنا چاہیے دیکھو میں اس کی اطاعت کرتا ہوں، خواہ میں جانتا ہوں یا نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ قرآن کی ٹھوس آیت ہے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شرعی قانون، ہم اس کی اطاعت کرتے ہیں۔ لہذا ہم اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں اس وقت جب وہ نشو نما پا رہے تھے، جب وہ جسامت میں بڑھ رہے ہوتے تھے، وہ جسامت میں بڑھ رہے ہوتے ہیں بنسبت ان کی جون سے پہلے تھے۔ اللہ اکبر، یہ مجھے کچھ نوجوانوں کی یاد دہانی کرواتا ہے، آج 15 برس اور آپ اس کی جانب اس معنی دیکھ رہے ہیں، آپ جانتے ہیں آپ اسے سلام کہنے جا رہے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اچھائی عطا فرمائے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا دراز قد، بڑی جسامت، اللہ تذکرہ فرماتا ہے سبحانہ وتعالی کہ ان لوگوں کو عطا کی گئی تھی بڑی جسامت، بنسبت نوح علیہ السلام کے لوگوں کے زیادہ طاقت عطا کی گئی تھی پہلے لوگوں سے، اور انہیں عطا کیے گئے تھے باغات، ان کے پاس اس قدر تھا۔ اللہ اس کا تذکرہ فرماتا ہے قرآن میں، یہ عاد کے لوگ تھے۔ عاد یہ کہاں ہے؟ یہ اسی جگہ کا نام ہے درمیان عمان اور عدن، درمیان عمان اور یمن، ہرمز کے قریب، وہ علاقہ جنوبی جزیرہ نما عرب میں مشرق وسطی کا علاقہ، یہ اولین عرب تھے ایک روایت کے مطابق۔ اور کیا ہوا، وہ اس قدر خوش تھے کیونکہ اللہ نے انہیں دولت عطا کی تھی، اللہ نے انہیں طاقت عطا کی اور انہیں لطف اندوز ہونا شروع کیا، لطف اندوزی سے بڑھ کر وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو فراموش کر بیٹھے، اور انہوں نے پوجنا شروع کیا چیزوں کو، پتھر اور چیزوں کو پوجا، شرک میں ملوث ہوئے۔ لہذا ہمیں سننا چاہیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرماتا ہے۔ درحقیقت بے حد اہم نقطہ جس کا آج میں تذکرہ کر رہا ہوں وہ ہے، دو صورتیں ہیں قرآن میں ان لوگوں کے نام پر، کوئی دوسری قوم نہیں جس پر دو مکمل صورتیں ان کے ناموں پر ہوں۔ سورہ ہود، اب ہود پیغمبر ہیں، اللہ اس کو سورہ عاد نہیں کہہ رہا، قطع نہیں،
کیونکہ ہم سورت کا نام رکھنا نہیں چاہتے ان لوگوں کے نام پر جو تباہ کر دیے گئے، نہیں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورت نازل فرمائی ہے اور نام عطا کیا ہے بطور سورہ ہود، سورہ جہاں ہود علیہ السلام کی داستان کا تذکرہ ہے، اور یہی وجہ ہے ہود اور صالح کی یہ داستانیں وغیرہ ان کا تذکرہ نہیں ہے شریعت موسوی میں، کیونکہ یہ عربی پیغمبران ہیں، عربی پیغمبران، کبھی کبھار آپ یہ نام نہیں پائیں گے شریعت موسوی میں، تاہم سبق ہے ہم سب کے لیے۔ دوسری سورت سورہ احقاف ہے، احقاف کا مطلب ہے ریت کی پہاڑیاں، وہاں ریت کی پہاڑیاں تھیں اس علاقے میں، ریت کی خوبصورت پہاڑیاں، خوبصورت علاقے سے وہ لطف اندوز ہوتے تھے اور وہ لوگ مکانات تعمیر کرتے تھے، ہم زیر غور لائیں گے وہ اپنے مکانات کیسے تعمیر کرتے تھے اور کیا ہوا اور وہ کس قدر فضول خرچ تھے۔ یاد رکھیں جب اللہ آپ کو فراوانی عطا فرماتا ہے آپ کو زیادہ مخیر بننا چاہیے، جب اللہ آپ کو زیادہ دیتا ہے آپ کو بھی زیادہ عطا کرنا چاہیے، اور جب آپ زیادہ حاصل کرتے ہیں آپ کو انکساری کی ضرورت ہے، اور آپ کو ضرورت ہے نیچے آنے کی زمین تک، تاکہ لوگ یہ کہنے کے اہل نہ ہوں یہ شخص امیر ترین شخص ہے، تب وہ قریب سے گزر جاتا ہے، سلام نہیں کرتا اور وہ مانند ہے ایک ہوا اور خلا۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ساتھ ایسا نہ کرے، ہمیں ایسا بننا چاہیے جب اللہ نے ہمیں فروانی عطا فرمائی ہو، اگر ہم جانتے ہوں کہ یہ اچھی ہم ایسے لوگ ہوں جو خاکسار ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں ان لوگوں کی بابت، إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، الله أكبر، إرم ذات العماد، حوالہ ہے یا تو لوگوں کی قداوری کا، جیسا کہ اگرچہ وہ دراز ستون تھے، لم يخلق مثلها في البلاد، ان کی مانند تخلیق نہ کیے گئے تھے پہلے زمین پر، جس کا مطلب ہے وہ اس قدر بڑے تھے، اللہ فرماتا ہے ہم نے اس سے قبل کسی کو ایسا نہیں بنایا، نمبر ایک، اور دو، گھر جو وہ بنایا کرتے تھے وہ بھی بڑے ستونوں کی مانند بڑے تھے، اس مانند پہلے کبھی زمین پر نہ تھے، لہذا دونوں ان کی قد و قامت اور عمارت جو وہ تعمیر کیا کرتے تھے گھروں کے طور پر، وہ دونوں درست ہیں، کیونکہ ایک دراز شخص کے لیے آپ کو اونچے لمبے گھر کی ضرورت ہوگی، ہمارا چھت جو ہو بے حد اونچی، کیونکہ انہیں سر چھپانے کی ضرورت ہے اور جھک کر گھر میں نہیں آ سکتے، لہذا اللہ تعالیٰ اس کے متعلق فرماتا ہے، جب کبھی آپ اس آیت کی تلاوت کریں، اور یقیناً ہم باقاعدہ اس کی تلاوت کرتے ہیں، آپ کو تصور کرنا چاہیے آد کے ان لوگوں کا اور وہ کس قدر دراز کا تھے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ تذکرہ فرمانے کے بعد کہ وہ کیسی پوجا کیا کرتے تھے، اسنام مطلب بتوں کی، تب اللہ سبحانہ وتعالیٰ تذکرہ فرماتا ہے پہلے سورۃ آراف میں، سیدھا اللہ فرماتا ہے، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اور آد کے لوگوں کی طرف ہم نے ان کا بھائی بھیجا ہود علیہ السلام۔ اللہ کیوں فرماتے ہیں اخاہم؟ کیونکہ وہ انہی میں سے تھے، ان کے درمیان سے، اور اسی لیے تقریباً تمام اقوام جن کی جانب پیغمبران بھیجے گئے وہ پیغمبر انہی میں سے ایک ہوتا تھا جسے وہ جانتے تھے اس وقت سے جب اس نے جنم لیا، تاکہ وہ یہ نہ کہہ سکیں یہ باہر سے یا غیر ملکی ہے، وہ اس شخص کو جانتے تھے، اور وہ آئے اور تب بطور پیغمبر انہیں خبردار کیا، اور وہ ہمیشہ راس اور دیانتدار جان جاتے تھے اور تمام اچھی خصوصیات کے حامل، لہٰذا اللہ فرماتا ہے، وہ فرماتا ہے، ہود علیہ السلام نے کہا، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اني اخاف عليكم، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره افلا تتقون۔ دو مختلف آیات، یہ دونوں آیات اللہ فرماتا ہے اس نے اپنے لوگوں کو بتایا، اے میرے لوگوں، محض اللہ کی عبادت کرو شریک ٹھہرائے بغیر، کیونکہ در حقیقت کوئی خدا نہیں ہے عبادت کے لائق، کوئی نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں ما سوائے اللہ سبحانہ وتعالی، ما لکم من الہ غیرہ، ایسا کوئی نہیں ہے جس کی تم ما سوائے اللہ عبادت کر سکو۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ اسنام پرستی کا مسئلہ اور شرک ایک بڑا مسئلہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے تمام پیغمبران اس کے ساتھ نمٹے، کیونکہ وہ شیطان کا جال تھا، اہم ترین چیز جس سے وہ انسان کو گمراہ کرتا تھا وہ ہے مسئلہ شرک، ٹھہرانے کا اللہ کے ساتھ شریک، تب وہ ہنسے گا انسان پر اور وہ ہنسے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر کہتے ہوئے، تو دیکھتا ہے میں نے تجھے بتایا تھا وہ تیری عبادت نہیں کریں گے، وہ یا تو کسی اور کی عبادت کریں گے یا وہ تیرے ساتھ شریک ٹھہرائیں گے دیگر چیزوں کی، لہٰذا یہی وجہ ہے تمام پیغمبران، اگر آپ قرآن کے صفحات کھولیں، ان سب نے کہا، ما لکم من الہ غیرہ، تمہارے پاس کوئی نہیں ہے عبادت کے لائق ما سوائے اس کے جو تمہارا خالق ہے، افلا تتقون، کیا تم نہیں ڈرتے، کیا تم میں کوئی شعور نہیں، لہذا انہوں نے کیا کہا، قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة
وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ۔ پہلا کام پہلا ہے، کفار اور مشرکین ان کی برادری میں سے وہ سب طاقتور لوگ تھے، دولت مند، انہوں نے کہنا شروع کیا، تم احمق ہو، ہم محسوس کرتے ہیں تم ایک احمق شخص ہو، تم ایک احمق ہو، تم ہمیں بتا رہے ہو کہ ہم لطف اندوز نہ ہوں، کیا غلط ہے، یہ ہماری دولت ہے، ہم زندگی گزار رہے ہیں، یہ ہماری زندگی، ہمیں کرنے دے جو ہم کرنا چاہتے ہیں، جس کے ساتھ ہم کرنا چاہتے ہیں ہم تعمیر کریں گے۔ لہذا اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے، وہ حیران بھی تھے کہ کیسے ایک شخص ہمارے پاس آ سکتا ہے، اگر اللہ ایک پیغمبر بھیجنا چاہتا تو وہ ایک فرشتہ بھیج سکتا تھا، اس نے کیوں بھیجا ایک انسان کو۔ اور لہٰذا یہی وجہ ہے سورہ مومنون میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کہ کیسے انہوں نے کہا، ما هذا الا بشر مثلكم یاکل مما تاکلون منه ویشرب مما تشربون۔ یہ محض ہم سب کی مانند انسان ہے، وہ کھاتا ہے جو کچھ تم لوگ کھا رہے ہو، وہ پیتا ہے جو کچھ تم پی رہے ہو، کچھ خاص نہیں اس میں بنسبت دوسروں کے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، جب حق کا پیغام آپ کے پاس آتا ہے، اگرچہ یہ ایک بچے سے آپ کے پاس آتا ہے جو غالباً غریب تر پس منظر سے ہو، جب تک جو کچھ وہ کہہ رہا ہے درست ہے آپ سنیں گے، یہ پیغام ہے۔ جب ہم مغرور بن جاتے ہیں اور تصور کرتے ہیں نہیں ہم اسے نہیں سنیں گے کیونکہ نہیں نہیں وہ ایک دوسرے قبیلے سے ہے، یا مثال کے طور پر اس کے پاس زیادہ مال نہیں، یا مثال کے طور پر وہ ایک غریب پس منظر سے ہے، تب ہم خسارہ پانے والے ہیں، کیونکہ یہ وہی چیز ہے جو پیغمبران کے ساتھ ہوئی۔ وہ امیرانہ پس منظر کے حامل نہ تھے، نہیں، وہ حامل تھے اچھے حسب و نصب کے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جانے پہچانے جاتے تھے، اور وہ پیغام ہمارا لائے۔ لہٰذا ان لوگوں نے کہا، دیکھو کیسے یہ شخص ہمارے پاس آیا، اور اگر یہ کھاتا ہے جو ہم کھاتے ہیں اور پیتے ہیں جو ہم پیتے ہیں، اور وہ کہتے رہے، وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلَكُمْ إِنَّكُمْ إِذًا لَخَاسِرُونَ۔ اگر تم ایک اپنے جیسے انسان کی پیروی کرو گے تو خسارے میں رہو گے۔ دیکھیں کس قدر احمقانہ بیان ہے۔ اب آد کی اس داستان میں کوئی چیز اہم ہے، انہوں نے بے تحاشا بحث کی ہود علیہ السلام کے ساتھ، اور نیز وہ ہمیشہ واپس اپنے ساتھیوں کے پاس گئے اور اپنے لوگوں کے پاس، اور انہیں بتانا شروع کیا، دیکھو ہم نے اسے یہ بتایا، ہم نے یہ کہا، اور ان کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ یہ نہیں کہ ان کے پاس کوئی جواب نہ تھا، یہ عام فہم ہے۔ آپ جانتے ہیں انہوں نے کیا کہا، أَيَعِدُكُمْ أَنَّكُمْ إِذَا مِتُّمْ وَكُنْتُمْ تُرَابًا وَعِظَامًا أَنَّكُمْ مُخْرَجُونَ هَيْهَاتَ هَيْهَاتَ لِمَا تُوعَدُونَ۔ کیا وہ تم سے وعدہ کر رہا ہے کہ جب تم مر جاؤ گے اور تم مٹی میں تحلیل ہو جاؤ گے تب تمہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا، دور، بہت دور وہ جس کا تم وعدہ کر رہے ہو، یہ ایک حقیقت نہیں ہو سکتی۔ تصور کرے، وہ کہہ رہے ہیں، وہ تمہیں کیسے کہہ سکتا ہے کہ تم جب زیر زمین چلے جاتے ہو اور تم ہو جاتے ہو تحلیل اور تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، اس سے ہم نے سبق سیکھا، کبھی کبھار ہم دعویٰ کرتے ہیں اور ہم جانتے ہیں، ہم ایمان رکھتے ہیں کہ ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا، لیکن ہم اپنی زندگیاں اس طور گزارتے ہیں جیسے کوئی یوم قیامت ہے ہی نہیں۔ ہمارے جو اعمال ہیں اپنے تمام تر برے طور طریقوں کے ساتھ، کبھی کبھار ہم رتی بھر بھی نہیں سوچتے، ہم کبھی سوچنے کے لیے نہیں بیٹھتے کہ میں نے مہنوشی کر رہا ہوں، میں کلب جا رہا ہوں، میں بدکاری کر رہا ہوں، مجھ میں یہ سب بری عادات موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں دعویٰ کر رہا ہوں کہ موت کے بعد بھی ایک زندگی ہے، روئے زمین پر کیسے رونما ہو سکتا ہے۔ لہٰذا کبھی کبھار ہم جانے بوجھے بغیر ان لوگوں کے درجے تک جا پہنچتے ہیں، لیکن تب اللہ اپنا رحم فرماتا ہے، وہ ہمارے پاس بھیجتا ہے ماہ رمضان، وہ ہمارے پاس مبارک ایام بھیجتا ہے، اس نے ہمیں جمعہ عطا کیا ہے، آپ کے لیے شرکت کرنا لازمی ہے اور کوشش کرنا اور پیغام کو سننا، اللہ اکبر۔ کیوں؟ کیونکہ ایک پیغام دیا جائے گا دلوں کو نرم کرنے کے لیے، دلوں کو نرم کرنے کے لیے۔ لہٰذا جب کبھی ہم یہ داستانیں سنیں، ہمیں محض سوچنا نہیں چاہیے کہ وہ لوگ، انہوں نے کہا ہم کیسے دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، ہم دوسری زندگی پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن کبھی کبھار ہماری زندگیاں کسی اور راہ پر گامزن ہیں، جس انداز سے ہم انہیں گزارتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سبق عطا فرمائے۔ تب اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے کہ اس کے علاوہ انہوں نے کیا کہا، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین۔ انہوں نے ایک دوسرے سے کہا، دیکھو محض یہی زندگی ہے، لطف اندوز ہو جس قدر ہو سکتے ہو، ہم زندہ ہیں اور ہم مر جائیں گے اور یہی سب کچھ ہے، دوسری زندگی کچھ نہیں۔ ان ہوا الا رجل به جنہ، وہی الزام انہوں نے پیغمبر نوح علیہ السلام پر لگایا، انہوں نے کہا
اس شخص کے پاس جن ہے۔ جنات کا کیا مطلب ہے؟ جن اس پر کسی کا سایہ ہے، لہذا اس کی بات نہ سنو۔ ایک دوسری آیت، آپ جانتے ہیں انہوں نے کیا کہا؟ ان نقول الا اعتراك بعض آلهتنا بسوء، ہم کچھ نہیں کر رہے ہیں ماں سوائے یہ کہ ہمارے کچھ خداؤں نے اس شخص کو دیوانہ بنا دیا ہے، کیونکہ وہ ہمارے خداؤں کے خلاف ہے، لہذا خدا اس کے ساتھ ناراض ہو گئے ہیں، یہ پتھر اس کی وجہ سے پریشان ہو چکے اور اس لیے انہوں نے اس پر نازل کی ہے ذہنی بیماری، اور وہ ایک ذہنی مریض ہے، یہی کچھ وہ کہتے تھے۔ یہ سب بیانات کیوں دے رہے تھے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں۔ کیونکہ یہ امیر دولت مند لوگ جو مالدار تھے، جو دراز قد تھے، بے حد لمبے، کوئی بیماری نہیں، چوڑے چکلے لوگ تھے، وہ سکونت اختیار کرتے بڑے بڑے مکانوں میں، ہم ان کے مکانوں کی طرز تک رسائی حاصل کریں گے۔ وہ خائف تھے کہ ہمیں اپنی طرز زندگی تبدیل کرنا ہوگی، کیونکہ ایک شخص ہمیں کچھ بتا رہا ہے، لہذا اپنی طرز زندگی تبدیل کرنے کی بجائے اور اپنی آخرت محفوظ بنانے کے بجائے انہوں نے دنیا کو محفوظ بنانے کا فیصلہ کیا۔ اب ہم بعض اوقات آرام دہ حالت میں بیٹھتے ہیں اپنی بری عادات میں اور کئی چیزوں میں، اور ایک شخص آتا ہے اور وہ ہمیں یاد دہانی کرواتا ہے، میں نوشی ترک کر دو، منشیا ترک کرو، جوا ترک کرو، یہ ترک کرو، عورت بازی ترک کرو، یہ ترک کرو، اپنی بری عادات چھوڑو، جھوٹ ترک کرو، اپنی دھوکہ دہی بند کرو، اپنی دغا بازی وغیرہ وغیرہ، اور تب ہم پریشان ہو جاتے ہیں۔ لوگ جو سود کھاتے ہیں، اب دیکھتے ہیں بندے خدا کہہ رہے سود کھانا چھوڑ دو، اور وہ کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، اس شخص کو روکو، اس شخص کو قید کرو، اسے باہر نکال دو، اسے دور پھینک دو، دیانداری کے ساتھ کہتے ہوئے انہوں نے بالکل یہی کچھ کیا تمام سابقہ اقوام نے، اور اللہ نے ایک مخصوص وقت تک مہلت دی، اور اس کے بعد تباہی مکمل تھی ان پر۔ لیکن ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے جب کوئی بٹن چھوتا ہے، نہیں، ہمیں خوش ہونا چاہیے۔ بٹن چھونے سے کیا مراد ہے؟ عین درست طور پر ہمارے ساتھ جو کچھ غلط ہے وہ اس کا تذکرہ کر رہے ہیں، مت کہیں یہ شخص مجھ پر حملہ کر رہا ہے یا اس پر، کوئی اس پر حملہ نہیں کر رہا، ہمیں جاننا چاہیے، اللہ کا پیغام ہے تمام دیگران کی مانند، جیسا کہ ہم نے کہا۔ لہذا اب انہوں نے کہنا شروع کیا، یہ شخص ایک دیوانہ شخص ہے، اور یہ شخص ایسا ہے، اور اس پر کسی کا سایہ ہے، محض اس لیے کہ دیگر لوگ اس کی بات نہ سنیں، کیونکہ اگر یہ ایک دو یا پانچ دس پچاس لوگ سننا شروع کرے تو انہیں ایک بنیاد مل جائے گی اور وہ حملہ آور ہونے کے اہل ہوں گے، وہ فتح یاب ہونے کے اہل ہوتے ہیں، ان لوگوں پر نہیں۔ لہذا انہوں نے کیا کرنے کا فیصلہ کیا؟ اللہ ان کا قرآن میں ذکر کرتا ہے، اللہ فرماتا ہے وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ، خود علیہ السلام نے انہیں بتایا کہ جب تم گرفت کرتے ہو، جب تم کسی کو سزا دینا چاہتے ہو، تم انہیں مکمل برباد کر دیتے ہو، تم اس قوت سے گرفت کرتے ہو جیسے تم جابر ہو۔ جبار ایسا شخص ہے جو چند لوگوں کو ہلاک کر چکا ہوتا ہے، وہ جبار کہلاتا ہے۔ کوئی جس نے ایک یا دو قتل کی ہوں وہ جبار کہلاتا ہے، جس کا مطلب ہے وہ ہلاک کرنے کے عادی تھے، انہیں جو کمزور ہوں، اور وہ جنہوں نے پیغام کی جانب بڑھنے کی کوشش کی تھی، اور وہ انہیں ہلاک کر دیا کرتے تھے جنہیں وہ ایک خطرہ تصور کرتے، کوئی انہیں کچھ نہ کہہ سکتا، کیوں وہ عظیم الجثہ طاقتور لوگ تھے اور وہ اکثریت میں تھے، اللہ اکبر۔ لہذا اللہ تعالیٰ انہیں خبردار کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں پیغمبر خود کے ذریعے خبردار فرمایا۔ لیکن اب میں ان کے گھروں کو بیان کرنے کے لیے کچھ وقت لوں گا، اللہ فرماتا ہے اتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون، کیا تم وہ ہو جو پہاڑوں پر تعمیرات کیا کرتے تھے، ہر اونچی جگہ پر تم حامل تھے اپنے یادگار گھر کے اور محل۔ یادگار گھر اور محل کیا ہے؟ وہ پہاڑوں کی چوٹی پر محلات تعمیر کرتے تھے، بڑے بڑے محلات جس میں وہ رہائش اختیار نہیں کرتے تھے، یہ محض جانے جاتے تھے وہ پہاڑ یا وہ مکان اس شخص کا ہے، وہ مکان اس شخص کا ہے، وہ مکان اس شخص کے لیے، وہ جو سب ریت کی پہاڑیوں پر تھے اور چھوٹی چوٹیوں پر جس کے وہ حامل تھے، وہ ان میں رہائش نہ رکھتے تھے۔ لہذا اللہ فرماتا ہے کیا تم اسراف بے جا سے تعمیر کر رہے ہو، یہ گھر جن میں تم رہتے نہیں، تم ان میں قیام نہیں کرتے، اور تم لطف اندوزی میں اس قدر کھوئے ہو کہ اللہ ہی کو فراموش کر بیٹھے ہو، اللہ اکبر۔ اور سب سے بڑھ کر یہ اگلی آیت میں ہے، اور تب وادیوں میں تم چھوٹے مکان تعمیر کرتے ہو جن میں تم رہائش اختیار کرتے ہو، اس انداز سے کہ تم سمجھتے ہو کہ تم ہمیشہ زندہ رہو گے۔ وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ، تم حاصل کر چکے ہو یہ عمدہ گھر خود کے لیے
جیسے کہ اگرچہ تم زندہ رہو گے ہمیشہ ہمیشہ. اللہ اکبر. لہذا مکانات کا تصور کریں، یہ لوگ وہ پہاڑوں کے مالک تھے، وہ پہاڑوں کی چوٹی پر تراشتے تھے اپنی رہائش کے لیے جگہ، حقیقت میں اپنی رہائش کے لیے نہیں بلکہ شیخی مارنے کے لیے. وہ میرا گھر ہے اور وہ والا میرا مکان ہے، وہ والا کسی دوسرے کا گھر ہے، وہ چچا کا گھر ہے، وہ وغیرہ وغیرہ. اللہ اکبر. غور کریں میرے بھائی اور بہنوں، کچھ غلط نہیں ہے بے تحاشا کا حامل ہونا، کچھ غلط نہیں ہے دولت مند ہونا، لیکن سبق ہے جس قدر دولت مند ہم ہوں ہمیں اسی قدر زیادہ جھکنا چاہیے، ہمیں اسی قدر زیادہ مسجد میں پایا جانا چاہیے، ہمیں زیادہ پایا جانا چاہیے صدقات دیتے ہوئے. سبحان اللہ. اسی طرح ہم خود کو محفوظ رکھیں گے اذیت اور تکلیف سے. اور بقایا کے لیے بھی سبق ہے، جب آپ کے پاس وافر موجود نہیں ہے، زیادہ مواقع موجود ہیں کہ تم بچا لیے جاؤ گے. اللہ تعالیٰ ہمیں نجات دہندہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اسی پر قناعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو کچھ ہے ہمارے پاس ہے. لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی جسامت کے متعلق فرماتا ہے، اور اللہ فرماتا ہے وَاذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ قَوْمِ نُوحٍ وَزَادَكُمْ فِي الْخَلْقِ بَسْطَةً. یاد رکھو، ہود علیہ السلام اپنے لوگوں کو بتاتے رہے کہ یاد رکھو کہ اللہ نے تمہیں بنایا ہے جانشین نوح علیہ السلام کی لوگوں کا. اللہ نے تمہیں بنایا ہے نوح علیہ السلام کی لوگوں کا جانشین، جو مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیے گئے تھے، تم جانشین ہو. اور اللہ نے تمہیں عطا فرمائی ہے عظیم تر جسمانی طاقت بنسبت ان کے. لہذا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرو. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے، انہوں نے ایک افواہ پھیلانی شروع کی کہ یہ شخص یہاں کسی خفیہ مقصد کے لیے یہ سب کر رہا ہے، وہ کچھ مال چاہتا ہے. اور اکثر ایسا ہوتا ہے جب کوئی اچھائی کے ساتھ آئے اور پیغام بیان کرے، لوگ کہتے ہیں یہ اس میں بے تحاشا مال بنا رہا ہوگا اس لیے وہاں موجود ہے. اللہ اکبر. کیوں جھوٹے الزامات کیوں لگتے ہیں؟ لہذا ہود علیہ السلام کہتے ہیں، یا قوم لا اسألکم علیہ اجرا ان اجری الا علی الذی فطرنی افلا تعقلون. اے میرے لوگو، میں تم سے نہیں کہہ رہا کہ کسی طور مجھے عطا کرو، جو کچھ بھی بڑا اجر اس کے پاس ہے جس نے مجھے بنایا. غور کریں، انہوں نے نہیں کہا، اللہ تعالیٰ نے، انہوں نے نہیں کہا میرا اجر اللہ کے پاس ہے، وہ کہتے ہیں میرا اجر اس ہستی کے پاس ہے جو میرا خالق ہے، کیونکہ وہ اپنے لوگوں کو بلا رہے تھے عبادت کرنے کے لیے اس ہستی کی جس نے انہیں بنایا تھا، جو اللہ ہے. لیکن جب آپ اصطلاح استعمال کرتے ہیں میرا خالق، کسی کے پاس جواب نہیں. اپنے بنانے والے کی عبادت کرو، اس ہستی کی عبادت کرو جس کے پاس تم لوٹ کر جانے والے ہو. ہم اسے کیا پکارتے ہیں؟ ہم پکارتے ہیں ایک عبادت کے لائق، عربی میں ترجمہ اللہ، مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سمجھ بوجھ عطا فرمائے. لہٰذا کبھی کبھار جب آپ لفظ اللہ استعمال کرتے ہیں، لوگ تصور کرتے ہیں آپ انسان کا حوالہ دے رہے ہیں یا کسی بت کا حوالہ دے رہے ہیں. ایک مرتبہ میں نے ایک آرٹیکل پڑھا تھا، زیادہ عرصہ قبل نہیں، افواہ پھیلا رہے تھے کہ اللہ حقیقت میں ہے نعوذ باللہ ایک بت جو کعبہ میں رہ گیا تھا اس وقت، اور وہ اسے اللہ پکارتے ہیں اور اسی پر مسلمان ایمان رکھتے ہیں، اور یہی وجہ ہے وہ کعبہ کو سجدہ کرتے ہیں. نہیں، ہم نہیں کرتے. ہم سیاہ باکس کو قطن نہیں پوچھتے، قطن نہیں. ہم محض یکجہتی کے سبب اس سمت منہ کرتے ہیں، یکسانیت تخلیق کرنا ہے. اللہ کا حکم ہے کہ قبلہ کی جانب رخ کرے، اور قرآن یہی فرماتا ہے، نیکی اور پارسائی یہ نہیں کہ تم کس سمت منہ کرتے ہو، خواہ تم مشرق یا مغرب کی جانب منہ کرتے ہو، یہ قرآن کی ایک آیت ہے. لیکن اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو تب تم پہنچ چکے ہو، تب تم پارسائی حاصل کر چکے ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اچھائی عطا فرمائے. لہٰذا یاد رکھیں، یہ لوگ ہیں جو جان بوجھ کر دوسروں کو گمراہ کرتے ہیں. ہمیں زیادہ محتاط رہنا چاہیے، اور جس قدر ممکن ہو لوگوں کو پیغام پہنچانا چاہیے. لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ بات کرتا ہے بابت اس نبی، عظیم نبی جس پر تشدد بھی کیا جاتا رہا، ان کی حد تک کی جا رہی تھی، انہیں کئی چیزیں بتائی جا رہی تھیں. ایک چیز جو انہیں بتائی گئی، وہ کہتے ہیں انہیں بتایا گیا کہ ہمارے آبا و اجداد اسے نہیں مانتے تھے جو تم کہتے ہو، لہٰذا ہم کیوں تمہاری بات سنیں؟ تم کیسے اپنے آبا و اجداد کے خلاف جا سکتے ہو؟ وہی چیز. قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. کیا تم ہمیں بتا رہے ہو کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور ان چیزوں کو چھوڑ دیں جنہیں ہمارے آبا و اجداد پوجا کرتے تھے؟ اس میں ہمارے لیے کیا سبق پنہا ہے؟ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، ہم نے یہ کہا اور ہم اسے دہرائیں گے، یہی وجہ اللہ نے قرآن میں دہرایا ہے، جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں اگر یہ درست ہے الحمدللہ، اگر یہ غلط ہے تو چاہے ہمارے آبا و اجداد کی کتنی نسلیں اسے کرتی رہی ہیں، یہ
غلط ہوگا، لہذا ہمیں جاننا چاہیے جب حق ہمارے پاس آ جاتا ہے، اگرچہ ہم سے قبل کئی نسلیں غلط کاری میں ملوث رہی ہیں، اب ہمیں حق کے سامنے سر تسلیم خم کرنا چاہیے اپنی آخرت کے لیے۔ جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو بتایا، انہوں نے کہا ابا جان علم میرے پاس آ چکا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا ہے، لہٰذا میری اطاعت کرو، میں ہدایت کروں گا۔ اللہ اکبر، ان کے والد ضدی تھے، وہ کہتے ہیں نہیں، پہلی بات میں ان بتوں سے مال بنا رہا ہوں، اور دوم تم کیا سمجھتے ہو تم کون ہو؟ تم میرے بیٹوں کیسے بتا سکتے ہو مجھے؟ اللہ اکبر۔ کبھی کبھار ہمارے بچے ہم سے کہیں آگے جائیں گے دین میں اور مطالعے میں، وہ آئیں گے اور وہ ہمیں بتائیں گے ڈیڈ آپ غلط ہیں، مام آپ کیوں اپنے بال نہیں ڈھانپتے، کیا آپ جانتی ہیں کہ بال مسلسل آپ کو لان تان کر رہے ہیں جتنی دیر تک یہ عوام میں کھلتے ہیں؟ میری عزیز ماں اسے ڈھانپ لیں، یہ رمضان کے دن ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خاطر ایک فیصلہ کریں۔ اور ماں کہتی ہے ارے تم اپنی مام سے یہ کیسے بات کر سکتے ہو، یہ کیا ہے؟ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے مسرت کیا جانا ہے، بیچارہ بیٹا کہہ رہا ہے اس نے کہیں زیادہ سیکھا ہے، اور اب وہ کہہ رہا ہے اللہ کے احکامات کی اطاعت کرو اور وہ دوسروں کو درست دو، ہم کیسے ان احکامات کو جھٹلا سکتے ہیں؟ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ جب کبھی آپ کے بچے زیادہ روحانیت کا اظہار کرتے ہیں اور آپ سے آگے بڑھ جاتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کریں، وہ آپ کی حوصلہ افزائی کا بھی ایک نقطہ ہوگا۔ میں نے معاملات دیکھے ہیں جہاں ماں نیم برہنا ہے اور بیٹی مکمل حجاب میں ہے، ماشاء اللہ۔ اب اگر ہم محسوس کریں، محسوس ہم کیا لفظ استعمال کر سکتے ہیں، اگر ہم محسوس کرنے جا رہے ہیں یا ہراساں یا بھی کچھ برا اپنی ہی بیٹی کے ساتھ چلتے ہوئے کسی جگہ پر، محض اسی لیے کہ وہ مناسب لباس میں ہے، یا اپنے بیٹے کے ہمراہ چلتے ہوئے جس کی بڑی داڑھی ہے ماشاءاللہ نیو یارک کی گلیوں میں، ہم کیوں ہراساں ہوں؟ وہ ہمارا بچہ ہے، وہ ہمارا بیٹا ہے، اگر اللہ نے انہیں یہ جرأت عطا فرمائی ہے الحمدللہ، اگر اللہ نے انہیں عطا فرمائی ہے ہم سے بڑھ کر جرأت، تو کیوں ہم انہیں نچلی سطح پر لانا چاہتے؟ کوشش کریں ان کی سطح تک پہنچے، اور اگر آپ میں اتنی ہمت نہیں ہے اس سطح پر جانے کی، کم از کم آپ ان کی حمایت کریں اور ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اچھائی عطا فرمائے، اور اللہ ہمارے خوشحالی کے دروازے کھولے۔ لہذا ہود علیہ الصلوۃ والسلام انہوں نے اپنے لوگوں کو خبردار کیا اور انہیں بتایا واتقوا الذي امدكم بما تعلمون امدكم بانعام وبنين، اس ہستی سے ڈرو جس نے تمہیں اس قدر زیادہ نوازا ہے، اس نے تمہیں کس کے ساتھ نوازا ہے، آپ جانتے ہیں اس نے آپ کو کس کے ساتھ نوازا ہے، اس سے ڈرو، اس کا خوف کھاؤ، ان نعمتوں کی قدر کرو۔ یہ نعمتیں کیا تھیں؟ تمہارے پاس اس قدر مویشی ہیں اور تمہارے پاس اس قدر بچے ہیں جو طاقتور ہیں، مضبوط بچے، تصور کریں ان میں سے ہر ایک کے سینکڑوں بچے تھے، محض ہماری مانند نہیں، کیونکہ ان کی اوسط زندگی ہزار برس تھی۔ تصور کریں اگر ہر سال ایک پیدائش ہوتی ہے، کس قدر بچے آپ کے خیال میں ان کے تھے؟ اللہ اکبر۔ لہذا اللہ اس کا قرآن میں ذکر کرتا ہے، وہ فرماتے ہیں ہم نے تمہیں نوازا ہے اولاد سے، بچوں سے، فروانی کے ساتھ، لہذا اس کے لیے اللہ کا شکر کرو۔ وجنات وعيون، اور اللہ نے تمہیں کس قدر خوبصورت باغات سے نوازا ہے، اور کس قدر چشموں سے جو پھوٹ رہے ہیں، یہاں جنت کی مانند ہے، لہذا اللہ کے شکر گزار بنو۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، جب اللہ آپ کو نوازتا ہے تو یہ نشانی نہیں کہ وہ تمہارے ساتھ خوش ہے، اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ تم سے واپس لے لے تو یہ نشانی نہیں کہ وہ تم سے ناراض ہے، نہیں، یہ تمہاری قلبی کیفیت پر منحصر ہے، تم ایک مطمئن شخص ہو اگرچہ تمہارے پاس ہر چیز نہیں، اگرچہ تمہارے پاس ہر چیز موجود ہے اور تم ہنوز مطمئن ہو، تب یہ اچھائی کی نشانی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں مزید عطا فرمائے اور ہمیں مطمئن رکھے۔ اب دیکھتے ہیں ایک شخص بآواز بلند آمین کہتے، جب آپ مسجد کے لیے دعا کرتے ہیں فروانی کے حوالے سے، ہمراہ برکت، یہ فطرت ہے، یہ انسانی فطرت ہے، لیکن اگر کوئی کہتا ہے یا اللہ ہمیں کم ملے لیکن سکون ہو، میرا نہیں خیال ہم ایک بھی آمین سنیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے خوشحالی کے دروازے کھولے، لیکن یہ اچھا ہے، یہ ہمیں دعا کرنی چاہیے، یا اللہ ہمارے رزق میں اضافہ فرما اس انداز سے کہ یہ ذریعہ بنے تیرے ساتھ قربت کے حصول کا۔ آمین آمین، ماشاءاللہ، آپ اسے تین مرتبہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ لہذا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیسے ہود علیہ السلام اپنے لوگوں کو خبردار کرتے ہیں، تب انہوں نے انہیں بتایا، وہ بحث کرنے لگے، وہ مباحثہ کرنے لگے، انہوں نے کہا قالوا سواء علينا اوعظت ام لم تكن من الواعظين ان هذا الا خلق الاولين وما نحن بمعذبين۔ اے ہود، اپنا وقت ضائع مت کرو، خواہ تم ہمیں خبردار کرو یا نہ کرو، اس سے
ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ کیا آپ نے لوگوں کو کہتے سنا؟ ہمیں بتاؤ یا نہ بتاؤ، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم اس کا تردد نہیں کرتے، اللہ اکبر۔ لہذا اللہ فرماتا ہے اس وقت یہ بیانات دیے گئے تھے، اور کیا آپ جانتے ہیں کیا ہوا؟ لوگوں نے کہا یہ داستانیں جو تم ہمیں نوح علیہ السلام کے بارے سنا رہے ہو، کیونکہ انہوں نے بتایا تھا کہ حضرت نوح کی قوم تم سے پہلے برباد ہو چکی ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ گزرے لوگوں کی کہانیاں ہیں، جہاں تک ہمارا تعلق ہے ہم ان سے بڑھ کر مضبوط ہیں، ہمارے پاس ان سے زیادہ موجود ہیں، ہم تباہ نہیں ہو سکتے۔ اللہ اکبر، ما نحن بمعذبین، عذاب ہم پر نازل نہیں ہو سکتا، نہیں، ہم آرام سکون سے بیٹھے۔ لہذا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک اور الزام، لوگوں نے کہا ان ہوا الا رجل افترا علی اللہ کذبا، ٹھیک ہے یہ شخص ہمارے پاس آیا ہے لیکن یہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ جھوٹا ہے۔ لہذا نمبر ایک وہ دیوانہ ہے، دوم اس پر کسی چیز کا سایہ ہے، سوم وہ ایک جھوٹا ہے، چہارم وہ مال کے چکر میں ہے۔ ان الزامات پر غور کریں، الزام تراشی کیوں؟ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں اور میں دہراتا ہوں کیوں۔ اپنی زندگیوں کو ہم آہنگ بنانے کی بجائے، ہم برائیوں کو چھوڑنے کے بجائے، وہ غلبہ حاصل کرنا چاہتے تھے، وہ کنٹرول حاصل کرنا چاہتے تھے، وہ ہر چیز اپنے ہاتھوں میں رکھنا چاہتے تھے، اور وہ ایسے بننا چاہتے تھے جو نمایاں نظر آ سکیں۔ لہذا اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کہ تم واقعی نمایاں دکھنا چاہتے ہو تو تمہیں آنا چاہیے اور اللہ کی اطاعت کرنی چاہیے۔ من تواضع للہ رفعہ اللہ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، جو کوئی عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ کی خاطر، اللہ اس کے درجات بلند فرما دیتا ہے، وہ بلند کیا جاتا ہے اللہ کی خاطر، اور جو کوئی غرور اور تکبر کرتا ہے اللہ اسے نیچے گرا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی نیچے نہ گرائے۔ تب اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے اللہ اکبر، انہوں نے دیا ایک بیان جو تھا بے حد گستاخانہ، بے حد گستاخانہ۔ غور کریں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سورہ احقاف میں کیا فرماتا ہے، آپ کی اطلاع کے لیے کہ سورہ احقاف چند روز قبل اس میں نے اس کا تذکرہ کیا تھا کہ عتبہ ابن ربیعہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتانے کیا اسے چھوڑ دیں جو آپ کہتے ہیں، انہوں نے کہا اس سے، انہوں نے عتبہ ابن ربیعہ سے فرمایا کہ اگر تم سورج میرے دائیں ہاتھ پر رکھو، چاند میرے بائیں ہاتھ پر رکھو، میں تب بھی نہیں چھوڑوں گا۔ اور انہوں نے سورہ احقاف کی تلاوت شروع کر دی، حتیٰ کہ وہ اس مقام پر جا پہنچے جہاں اللہ نے عاد اور ثمود کا تذکرہ کیا، اور یہ ہے آیت فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً، عاد وہ متکبر تھے، مغرور اس زمین پر، انہوں نے حق کو مسترد کیا، وہ صراط مستقیم پر چلنے والوں کو ذلیل کر رہے تھے، اور انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا ہم سے بڑھ کر مضبوط کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں، کون موجود ہے جو ہم سے بڑھ کر طاقتور ہے، یہ سوال تھا جو انہوں نے کیا۔ لہذا اللہ فی الفور جواب دیتا ہے اولم یروا ان اللہ الذی خلقہم ہوا اشد منہم قوہ، کیا وہ اپنے ذہنوں میں معمولی سا قیاس بھی نہیں رکھتے کہ وہ ہستی جس نے انہیں تخلیق فرمایا اللہ ان سے بڑھ کر پرقوت ہے؟ وہ ایک سوال پوچھ رہے تھے ہم سے بڑھ کر طاقتور ہے، اللہ فرماتا ہے کیا وہ دیکھتے نہیں کہ ان کا خالق ان سے زیادہ طاقتور ہے؟ تصور کریں ایسا ہوتا ہے بعض اوقات جب لوگ غرق ہو جاتے ہیں فراوانی میں، فرصت اور مہلت میں، فضول خرچی میں، وہ بھول جاتے ہیں کون ان سے بلند تر ہے۔ آپ اکثر یہ بیان گردش کرتے سنیں گے، ہم انہیں درست کرتے ہیں کہ وہ خود کو کیا سمجھتے ہیں، کوئی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا وغیرہ وغیرہ، کچھ بھی کر لے جو، واللہ ہے یہ گستاخانہ بیانات ہیں۔ اگر اللہ چاہے وہ مچھر کو سبب بنا دے، مچھر آئے اور کسی کی موت کا سبب بنے، سبحان اللہ، اور ہم جانتے ہیں کہ، اور ہم ان بیماریوں کو جانتے ہیں جو مچھر کے ذریعے پھیلتی ہیں، خواہ یہ ملیریا ہے یا کوئی اور، ایک چھوٹا سا کیڑا یہ آپ کو سونے نہیں دے گا۔ آپ کا ایک گھر ہے جو بہت بڑا اور کشادہ ہے، اس میں 500 لوگوں کی گنجائش ہے، ہمارا بستر 10 لوگ اس پر سو سکتے ہیں، لیکن آپ نے محض یہ آواز سنی اور سنی اور سکون قارت، واللہ یہ حقیقت ہے، آپ نے ہلکی سی آواز سنی اور بس سکون قارت، تصور کریں کیا ہوا، تب کیا ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، میں جانتا ہوں ہر کوئی ہنس رہا ہے کیونکہ ہم اس کی جلاہٹ سے واقف ہیں، میرا خیال ہے ہم سب اسے آشنا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں گہری نیند عطا فرمائے، اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں محفوظ رکھے ان تمام موذی کیڑوں سے اور کھٹمل وغیرہ سے، اللہ ہمیں بیماری سے شفا عطا فرمائے، ان سب کو جو بیمار ہیں یا اللہ انہیں شفا عطا کر۔ لہذا یہی سب رونما ہوا، تب اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے ہود علیہ السلام، اب اس چیلنج کے بعد انہوں نے ایک چیلنج دیا، ایک مزید چیلنج، انہوں نے کہا
لاؤ جو تم ہمیں بتا رہے ہو، تم نے ہمیں بتایا کہ ایک سزا نازل ہوگی، یہ نازل نہیں ہو سکتی، اسے لاؤ۔ لہٰذا وہ کہتے ہیں دیکھو اللہ بہتر جانتا ہے، اللہ درست وقت پر اسے لائے گا، لیکن وہ انہیں چیلنج کرتے رہے، نہیں ہم دیکھنا چاہتے ہیں اسے لاؤ۔ لہٰذا اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے، انہوں نے اپنے لوگوں کو بتایا، قال انی اشہد اللہ واشہد انی بریء مما تشرکون من دونہ فَكِيدُونِ جَمِيعًا ثُمَّ لَا تُنظِرُونَ۔ ہود علیہ السلام اپنے تمام لوگوں کے سامنے اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا، میں اللہ کو گواہ بنا رہا ہوں اور میں تم سب کو گواہ بنا رہا ہوں کہ میں آزاد ہوں ان سب سے جو تم نے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا رکھے ہیں، لہذا اب اگر تم میرے خلاف سازش کرنا چاہو تو تم سب باہم اکٹھے ہو جاؤ اور دیکھتے ہیں تم میرا کیا بگاڑ سکتے ہو۔ یہ ان کی طرف سے چیلنج تھا، دوسرے لفظوں میں انہوں نے کہا ہم تمہیں مزہ چکھا دیں گے۔ پیغمبر ہود نے کہا ٹھیک ہے تم مجھے گاڑ دو، تم سب کے سب۔ پہلی چیز جو میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ میں اسلام پرستی سے آزاد ہوں جس میں تم ملوث ہو، اور اب میں تمہیں بتا چکا، تمہاری گواہی لے چکا، اب جو چاہے کرو۔ اور اب دیکھتے ہیں، اب یہ چیلنج تھا، پیغمبران کبھی نہیں عام طور پر لوگوں سے کہتے دیکھو آؤ مجھ پر حملہ کرو، وہ کہتے ہیں کیدونی جمیعاً، آؤ میرے خلاف سازش کرو تم سب اکٹھے ہو کر، جب آؤ گے تم دیکھو گے کیا ہوگا، اللہ تمہیں برباد کر دے گا جیسے تم نے ایسا کیا۔ یہی کچھ انہوں نے کہا، لا تنظرون، تمہیں مہلت نہیں دی جائے گی، لہٰذا وہ نہ آئے۔ اللہ اکبر، اس قدر بڑے جس قدر وہ تھے، یہ پہلی درار تھی جو ظاہر ہوئی، پہلی درار، کیونکہ انہوں نے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کوئی چیز وہ درست ہو سکتے ہیں، ہم نہیں جانتے جو کچھ بھی ہے۔ اللہ اکبر، تصور کریں وہ ڈر گئے، کیونکہ وہ کہتے ہیں آؤ، لہٰذا اس کا مطلب ہے وہ سچائی کو جانتے تھے۔ واللہ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، کئی ایسے لوگ ہیں اپنے دلوں میں جو سچائی کو جانتے ہیں لیکن کوئی انہیں تسلیم کرنے سے روک رہی ہوتی ہے، وہ شیطان ہے۔ ایک دوپہر میں پورٹ لینڈ میں بات کر رہا تھا، در حقیقت مچلز میں، مسجد اربا میں، اور میں نے تذکرہ کیا، خوبصورت بات کہی ایک نوجوان سے، اور لب لباب یہ ہے، وہ کہتا ہے کبھی کبھار جب میں شیطان کی جانب دیکھتا ہوں اور میں سوچتا ہوں کہ یہ ایک نعمت ہے کہ اللہ نے شیطان کو تخلیق کیا ہے، اور میں نے اس نوجوان کی جانب دیکھا اور وہ کوشش کی کہ میں سن سکوں اختتام تک یہ نوجوان کیا کہہ رہا ہے، شاید میری سمجھ میں آ سکے، اور وہ کہتا ہے کیونکہ اپنے تمام مسائل کے لیے اور تمام دشمنی کے لیے اور ہر چیز جو ہمارے درمیان موجود ہے، ہم کم از کم شیطان کو الزام تو دے سکتے ہیں۔ اللہ اکبر، کیا پرقوت بیان ہے۔ لہٰذا اگر میرا آپ کے ساتھ مسئلہ ہے، میں شیطان پر الزام لگاتا ہوں اور میں کہتا ہوں دیکھو بھائی معاف کرنا، یہ شیطان تھا، اب میرے خلاف دل میں کچھ نہ رکھنا، اور آپ میری طرف دیکھتے اور کہتے ہیں دیکھو بھائی وہ شیطان تھا، اور ماشاءاللہ یہ ایک قابل قبول بہانہ ہے، کیا آپ کو معلوم ہے، کیا وہ ایک عطیہ نہیں ہے؟ تصور کریں اگر شیطان نہ ہو تو ہم کس پر الزام لگاتے۔ اب جو میں کہہ رہا ہوں اس مختصر بات چیت کا نتیجہ یہ ہے، اپنے مسائل حل کریں، شیطان پر کم سے کم الزام لگائیں اور انہیں حل کریں، کیونکہ کبھی کبھار آپ دیکھتے ہیں بھائی ایک دوسرے سے 20 برس تک بات نہیں کرتے، آپ رشتے دار دیکھتے ہیں 10 برس ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے، کیوں؟ کوئی چھوٹی سی چیز، واللہ ہے یہ درست ہے، یہ شیطان ہے، یہ شیطان ہے جو روکتا ہے، شیطان وہ ہستی ہے جو لوگوں کو چکر دیتا ہے، اگر وہ موجود نہ ہوتا تب ایسا نہ ہوتا، واقعی اللہ اکبر۔ لہٰذا یہ اچھا ہے اس لحاظ سے کہ ہم شیطان پر الزام لگاتے ہیں، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مہربانی ہے اور ہم درست راستے پر آتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شیطان سے محفوظ رکھے۔ لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب انہوں نے ان سے یہ سب کہا تو وہ خاموش ہو گئے، اب انہوں نے اللہ کے آگے اپنے ہاتھ اٹھائے۔ یاد رکھیں نوح علیہ السلام، انہوں نے طویل دعا کی تھی، ہود علیہ السلام کی دعا جس کا قرآن میں تذکرہ ہے، ایک دعا مختصر، کسی بھی چیز سے مختصر، وہ کہتے ہیں قال رب انصرنی بما کذبون، یا اللہ میری مدد فرما، کیونکہ انہوں نے اب مجھے جھٹلایا ہے، یہی سب کچھ، یا اللہ میری مدد فرما، بس اتنا ہی انہوں نے کہا، اور اللہ نے فی الفور جواب دیا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے قال عما قليل ليصبحن نادمين، ہود فکر نہ کرو، یہ جلد بے حد پچھتائیں گے ہر چیز کے لیے۔ جب وہ وہی آئی، دیکھیں نبی خوش ہے، اب وہ ٹھیک ہے، لہذا کیا ہوا، اللہ سبحانہ وتعالی نے ان پر خشک سالی طاری کر دی، اب ان کے باغات نے سوکھنا شروع کیا، کچھ برس تک خوش سالی رہی، اور جب ان کے باغات نے سوکھنا شروع کیا
وہ اپنے خداؤں کے پاس جاتے، اپنے پتھروں کے پاس، اور وہ پتھروں سے دعا کرتے، ہمیں بارش چاہیے، ہمیں بارش چاہیے۔ اور ہود علیہ السلام نے انہیں بتایا، وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ۔ اے میرے لوگو، اگر تم حقیقت میں بارش آتے ہو، تمہیں دو کام کرنے ہیں، توبہ کرو اور اللہ سے رجوع کرو، استغفار اور توبہ۔ يَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا، استغفار یعنی معافی مانگو، ربكم ثم توبوا إليه، اور توبہ اللہ سے رجوع کرو۔ لہذا جب ہم کہتے ہیں استغفار اور توبہ، دونوں کے درمیان فرق یہ ہے، ایک اللہ سے معافی طلب کرنا ہے اور دوسرا ہے اب اس راستے پر چل کر واپس اللہ کی طرف جایا جائے۔ لہذا ہود علیہ السلام کہتے ہیں، یہ کہنا کافی نہیں ہے یا اللہ مجھے معاف کر دے اور آپ غلط راستے پر، معافی طلب کریں اور صحیح راستے پر آ جائیں، آپ بادل آتے ہوئے دیکھیں گے، فی الفور سود مند بارش ہوگی۔ يرسل السماء عليكم مدرارا، تمہارے لیے خوبصورت بارش برسے گی، ويزيدكم قوة الى قوتكم، اور تم جانتے ہو تم کس قدر مضبوط ہو، اللہ تمہیں مزید طاقت عطا فرمائے گا، اس طاقت سے بڑھ کر جو تمہارے پاس پہلے ہی ہے، وہ پہلے ہی مضبوط ترین تھے جو کبھی اللہ نے تخلیق فرمائی تھی، ایک مضبوط ترین قوم، اللہ کی تخلیق کردہ عاد کی قوم، یاد رکھیں جو میں نے کہا، کیونکہ آخر میں ہمیں اس بیان کی ضرورت ہے، مضبوط ترین قوم اللہ کی تخلیق کردہ عاد کی قوم تھی، اور اللہ فرماتا ہے میں تمہیں اضافہ عطا کروں گا اگر تم معافی طلب کرتے ہو، لیکن نہیں، وہ واپس اپنے خداؤں کے پاس گئے اور اپنے بتوں کے پاس۔ لہذا اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے، ہم نے ان پر بھیجا، ہم نے ان پر کیا بھیجا، ایک بہت بڑا بادل، اور جب انہوں نے اسے دیکھا وہ خوش تھے کیونکہ وہ صحت مند لوگ تھے۔ فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِضًا مُسْتَقْبِلَ أَوْدِيَتِهِمْ قَالُوا هَذَا عَارِضٌ مُمْطِرُنَا، جب انہوں نے یہ بہت بڑا کثیف بادل دیکھا اپنی وادی کی جانب آتے ہوئے، وہ اس قدر خوش تھے، انہوں نے کہا، انہوں نے کیا کہا، اللہ اکبر، انہوں نے کہا، واو، بالآخر یہ خوبصورت بادل ہے، یہ بارش برسائے گا، گہرا بادل، وہ خوش تھے۔ اللہ فرماتا ہے، بل هو ما استعجلتم به ریح فيها عذاب علیم، نہیں، یہ ہے در حقیقت جس کے وہ طالب تھے، یہ اللہ کی سزا ہے، ہوا کے ساتھ آتے ہوئے کوئی بارش برسنے نہیں جا رہی، لہذا اس کا آغاز ہوا، یہ آیا، بادل آیا اور ہوا نے چلنا شروع کیا، یہ کس قسم کی ہوا تھی؟ اللہ فرماتا ہے، فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ، یہ برے شگون کے دن تھے، بقول ان کے جب ہوا نے چلنا شروع کیا انہوں نے کہا یہ برا شگون ہے، لہذا اللہ فرماتا ٹھیک ہے، برے شگون کے دن، جو چاہو اسے کہو، برے شگون کے دن، ریحاً سرسرن، ٹھنڈی منجمد کرنے والی برف جیسی ٹھنڈی ہوا، گونجدار آواز کے ساتھ، ایک گرجدار آواز کے ساتھ جب ہوا آئی، اور تب جیسا کہ یہ آئی اس نے طاقت پکڑنے شروع کیا، اللہ فرماتا ہے، فَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية۔ اللہ اکبر، اللہ فرماتے ہیں ہم نے عاد کے پاس بھیجی بے حد سخت سرد ہوا، ہم نے ان کے پاس اس قدر پرقوت ہوا بھیجی، آٹھ دن اور سات راتوں تک، اور اس ہوا نے مطلقاً ہر چیز برباد کر دی، مکمل تباہی، ہر چیز۔ اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سوال پوچھتا ہے، فَهَلْ تَرَى لَهُم مِّن بَاقِيَةً، یہ طاقتور ترین لوگ تھے، کیا تم نے کبھی ان کی باقیات دیکھی ہیں؟ فرعون نشانیاں ثابت کرتی ہے وہ موجود تھا، مدین مثالے سمود کے لوگ ثابت کرنے کی نشانی ہے کہ وہ تھے، دیگران نوح کے لوگ، وہ نشانیاں موجود ہیں ان کی، ان لوگوں کو کوئی نشان نہ رہا، جاؤ اور چھان مارو۔ اگر قرآن ہمیں نہ بتاتا، ہمیں اس کے آثار قدیمہ میں شواہد بھی نہ ملتے ثابت کرنے کے لیے کہ کوئی واقعہ ہوا، کچھ بھی نہیں۔ اور اللہ نے ایسا کیوں کیا؟ کچھ تاریخ دان، مسلمان تاریخ دان بیان کرتے ہیں، علماء بیان کرتے ہیں کہ ایک وجہ یہ بھی ہے، وہ اس قدر عظیم الجثہ تھا، اس قدر مضبوط، اور اللہ فرماتا ہے تم مضبوط تر تھے، جب تم نے ہمیں جھٹلایا، تصور کرتے ہوئے تم مضبوط ترین ہو، ہم نے بقایا لوگوں کو دکھایا کہ تمہیں نہ صرف تباہ کر دیا گیا ہے
بلکہ اب صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا ہے۔ کیا پرقوت ترین الفاظ استعمال کیے گئے جب آد کی تباہی کا معاملہ آتا ہے۔ کیا ہم کچھ الفاظ سننا چاہتے ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے، تنزع الناس كأنهم اعجاز نخل خاویہ، ہوا آئی اور لوگوں کو اکھاڑا اور انہیں اوپر اٹھایا، انہیں توڑا، انہیں تباہ کیا اور انہیں پھینک دیا جیسے وہ گلے سڑے، ٹوٹے پھوٹے تنے، جلے ہوئے کھجور کے درخت کے مانند۔ تصور کریں خشک شاخیں، آپ کیا کر سکتے ہیں، اور لڑکتے ہوئے کھجور کے تنے، گلے سڑے، جلے ہوئے، باہر جڑ سے اکھڑے ہوئے، اللہ اکبر۔ اور تب اللہ نے ایک زیادہ پر قوت لفظ استعمال کیا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے قرآن میں کہ اس نے انہیں تباہ کر دیا تھا چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں، بالکل مکمل تباہی، گول مکمل تباہی۔ تدمر كل شيء بأمر ربها، ہر چیز مکمل طور پر تباہ ہو گئی تھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم سے۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ بات کرتا ہے کہ کیسے اس نے بچا لیا آد، مطلب اس نے ہود علیہ السلام کو بچا لیا اور انہیں جو اہل ایمان تھے۔ اللہ فرماتا ہے، وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا هُودًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ، جب ہمارا حکم آیا، جب ہماری ہدایت آئی، ہم نے ہود کو بچا لیا، ہم نے بچا لیا انہیں جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے، اور تب ہم انہیں بقایا کو تباہ کیا۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں بتاتا ہے کہ وہ سزا پائیں گے آخرت میں بھی، جو اس سزا سے کہیں بڑھ کر ہے جس کا ذائقہ انہوں نے آج چکھا۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں بتاتا ہے قرآن میں کئی مقامات پر کہ اس نے یہ داستانیں ہمارے لیے رکھی ہیں بطور ایک سبق۔ ایک آیت جس کی شام ہم نے تلاوت کی تھی، پرقوت آیت ہم نے تلاوت کی، اور ایک دوسری آیت متعلقہ، وہ بھی سورۃ احقاف میں ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قریش کے لوگوں کو بتاتا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِيمَا إِن مَكَّنَّاكُمْ فِيهِ، ہم نے مستحکم کیا تھا ریت کی پہاڑیوں کے ان لوگوں کو کہیں زیادہ جتنا ہم نے تمہیں مستحکم کیا ہے، ہم نے انہیں وہ کچھ عطا کیا جو ہم نے تمہیں عطا نہیں کیا، ہم نے انہیں اس قدر عطا کیا، اس سے کہیں بڑھ کر جو ہم نے تمہیں عطا کیا قد و قامت اور طاقت کے حوالے سے۔ وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً، ہم نے انہیں سماعت کا شعور عطا کیا، خالص پرقوت سماعت کا شعور، دیکھنے کی قوت، ہم نے انہیں دل عطا کیے، ہم نے انہیں اس قدر عطا کیا، لیکن اللہ فرماتا ہے، فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ إِذْ كَانُوا يَجْحَدُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ، کچھ بھی ان کے کام نہ آیا، ان کی بصارت نے ان کی مدد نہ کی، ان کی سماعت نے ان کی مدد نہ کی، ان کے دلوں نے ان کی مدد نہ کی، انہوں نے ہنوز اسے جھٹلایا۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے اس سے بڑھ کر یہ کہ ان کی قد و قامت ان کے کام نہ آئی، ان کی دولت ان کے کام نہ آئی، ان کے بڑے گھر، کچھ بھی ان کے کام نہ آیا۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے، کیا تم دیکھتے ہو ان لوگوں کی کوئی باقیات؟ لہذا یہ سبق ہے، ہم آنکھیں رکھتے ہیں، ہمارے کان ہیں، ہمیں دل عطا ہوئے، جب ہم پیغام سنیں تو اپنی زندگیاں تبدیل کر لیں۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد، سبحان اللہ بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، حسبی اللہ ونعم الوکیل فنعم المولا۔